दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम तक तालीमात पहुंचाई हैं। हमें बताया है कि हमने जिंदगी किस तरह से गुजारनी है। अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी इस्लाम के मुताबिक है। इस्लाम की तालीमात का अमली एक जामा है। दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से मुख्तलिफ मौज़ूआत के बारे में हमें रहनुमाई मिलती है कि हमने किस तरह से जिंदगी गुजारनी है और अल्लाह ताला ने उनके जरिए अपनी तालीमात हम तक पहुंचाई हैं। इस दुनिया में अल्लाह ताला की तमाम मखलूकात मौजूद हैं। तमाम जिन, इंसान, परिंद, चरिंद सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं। अल्लाह ताला ने उनके भी कुछ हकूक व फराइज रखे हैं और इंसान को उनसे वाज़ेह तौर पर आगाह भी किया है अपने प्यारे नबी के जरिए। दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद ऐसे जानवरों के बारे में बताया है जिनको नहीं मारना चाहिए, जिनको कत्ल नहीं करना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि वो ऐसे कौन से जानवर या परिंदे हैं? अगर आपको मालूम नहीं है तो ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। तफसीलात में जाने से पहले हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो से हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि चंद जानवर या परिंदे ऐसे हैं जिनको तुम कत्ल मत करो, लाइल्मी में हो जाएं, मर जाएं तो इसकी अलग बात है। जान पूछकर उनको मारने से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। उनमें से एक नाम आता है हुदहुद का, और हुदहुद वो परिंदा है कि जिसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने साथ रखा करते थे। बहुत अच्छी दोस्ती थी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हुदहुद की, और कई काम उनके जिम्मे वो लगाया करते थे। कुरान मजीद के 19वें सिपारे को अगर पढ़ा जाए तो इसका सारा वाकया तफसील के साथ आपको वहां पर मिल जाएगा। शायद इसी वजह से अल्लाह के रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि उसे कत्ल ना किया जाए। उसके साथ नबी की एक कुर्बत थी, इसलिए हो सकता है कि इस वजह से अल्लाह के रसूल ने कहा हो कि इसे कत्ल ना किया जाए। दोस्तों, दूसरा नाम जो आता है वो चूंटी का नाम है। अरबी जुबान में इसे नमल कहते हैं और 19वें सिपारे में इसके अंदर सूरह नमल भी मौजूद है, जिसमें चूंटियों का वो किस्सा भी मौजूद है कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर गुजरने लगा था और रास्ते में छोटी छोटी चूंटियां मौजूद थीं, तो उन चूंटियों की जो सरदार थी उसने बाकियों को कहा था कि ये चूंटियों अपने अपने बिलों में दाखिल हो जाओ, ऐसा ना हो कि सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें रोन डाले और उन्हें पता भी ना चले। इस बात को सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराए थे और बड़ी मोहब्बत का इजहार फरमाया था। चूंटियों के साथ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, तो शायद इसी वजह से अल्लाह के रसूल ने इसे मारने या कत्ल करने से मना किया है। दोस्तों, यहाँ पर ये बात वाज़ेह करते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो अल्लाह के नबी थे जिन्हें परिंदों और जानवरों की जुबान आती थी, उनकी बातें समझ जाया करते थे। तीसरे नंबर पर जो फरमाया गया है वो है शहद की मक्खी। इसको भी मारने या कत्ल करने से अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। अगरचे लोगों के जहन में आता होगा कि ये तो डंक मारती है, काटती है, तो तकलीफ पहुंचाती है वगैरह वगैरह। तजर्बे की बात यह है कि जो शहद की मक्खी है उसे कोई छेड़े ना तो वो कभी किसी को डंक नहीं मारती। जब उसको छेड़ा जाता है, तंग किया जाता है तो ही वो नुकसान पहुंचाती है, वरना वो कुछ भी नहीं कहती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कत्ल करने से मना फरमाया है और शहद की मक्खी को अरबी जुबान में नहल कहा जाता है और कुरान मजीद में 14वें पारे में इस नाम से एक सूरह भी मौजूद है, इस वजह से जिसमें शहद की मक्खी का तस्करा भी किया गया है। दोस्तों, यहाँ पर आपको अब चौथी चीज के बारे में बताएं जिसको मारने से मना किया गया है, वो है मेंढक। इसको भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल करने से मना किया है। शायद इसकी वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला गया तो आग को बुझाने के लिए तारीख की किताबों में जिस तरह से चिड़िया का नाम आता है कि वो अपनी चूंच में पानी लेकर आई, ऐसे ही मेंढक का नाम भी आता है कि वो अपने मुंह में पानी लेकर आया था ताकि आग को बुझाया जा सके। और एक सुन नामी परिंदे का भी नाम आता है जिसके बारे में कहा जाता है। तो दोस्तों, इस वाक़ये से इसके बारे में मालूम होता है कि जो परिंदों और जानवरों के बारे में अल्लाह के रसूल ने कहा है कि उन्हें कत्ल ना किया जाए, उन्हें मारा ना जाए, तो उनमें हुदहुद, शहद की मक्खी, चूंटी और मेंढक के नाम हैं जिन्हें कत्ल करने से मना किया गया है और आपको इन्हें कत्ल करने से बाज रहना चाहिए, इनके साथ अच्छा मामला करना चाहिए।
اسلام نے ہمیں تعلیمات دی ہے کہ ہم جانوروں پرندوں کے ساتھ اچھی طرح پیش آئیں، ان کا خیال رکھیں، ان کو تکلیف نہ پہنچائیں، کیونکہ وہ بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے جسے اللہ نے بنایا ہے۔ دوستو یہاں پر ایک اور جانور کے بارے میں بات کرتے ہیں جس کا واقعہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے ملتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس علم کا جو ایک خزانہ موجود تھا وہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی حاصل کیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ اگر میں علم کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو باب علم بھی کہا جاتا تھا، اور حضرت علی کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت علی سے بے حد پیار تھا۔ ان کے چچا 7 بھائی تھے، اور ان کی سب سے چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بھی ان کے نکاح میں تھی۔ دوستو حضرت علی اپنے دربار میں بیٹھ جایا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ کون ہے جو مجھ سے سوال کرے۔ لوگ ان کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے اپنے سوالات لے کر، اور کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جو ان کی بارگاہ سے خالی ہاتھ واپس لوٹ کر گیا ہو۔ اسی طرح حضرت علی کی زندگی سے ایک واقعہ ملتا ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ چھپکلی کو مارنا گناہ ہے یا ثواب۔ آئیے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ دوستو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں آیا اور انتہائی ادب کے ساتھ ان سے پوچھنے لگا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ چھپکلی کو مارنا ثواب ہے یا گناہ، اور اگر ثواب ہے تو کیوں؟ اس شخص کا یہ سوال سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس شخص سے فرمایا کہ اس زمین میں کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو انسان سے ناخوش ہیں، اور انہوں نے شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو طرح طرح سے نقصان دیں گی، جس میں ایک چھپکلی اور اس کے خاندان سے جڑی مخلوقات ہیں، تبھی اس کو مارنا گناہ نہیں۔ تو اس شخص نے یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ نے فرمایا ہے کہ چھپکلی اور اس کے خاندان نے انسانوں سے دشمنی کی، شیطان کی بیعت کی، جس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، جب حضرت آدم علیہ السلام سے کئی سال پہلے اس زمین پر چھپکلی کا خاندان کثیر تعداد میں بستا تھا اور دن بہ دن زیادہ بڑا ہونے لگا، یہاں تک کہ زمین کو دوزخ کی مثل بنا دیا۔ یہاں اس خاندان نے اتنا ظلم کیا کہ اللہ نے اس زمین پر ظلم نازل کر دیا اور اس نسل کو ختم کر دیا، لیکن اس میں سے کچھ بچ گئے جو بہت ہی چھوٹے تھے، جو زمین، پانیوں اور غاروں میں چھپ گئے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا رہا وہ اپنے جسم میں حسد رکھتے رہے، یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا تو شیطان نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ اس آدم کے لیے تمہاری نسل کو ختم کر دیا گیا۔ تبھی سے ہی اس نسل کی مخلوقات انسان سے نفرت کرتی ہیں اور کوشش کرتی ہیں کہ انسان کو نقصان پہنچائیں۔ یہ واحد خلقت ہے۔ جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا فیصلہ کیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا اور یہ خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی۔ تبھی سے اللہ نے اس پر لعنت بھیجی۔ اللہ کو اس کا یہ عمل پسند نہ آیا، تو اسی لیے اسے مارنا یا اس سے اپنے گھر سے بھگانا گناہ نہیں بلکہ ثواب کا کام ہے۔ خواتین و حضرات، حضرت علی کی زندگی سے بہت سے واقعات ملتے ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی انہوں نے تعلیمات حاصل کی ہیں، اس روشنی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو ان جانوروں کے بارے میں، ان پرندوں کے بارے میں، ان مخلوقات کے بارے میں بتایا جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی نے ان کو کہا ہے کہ ان کو نہ مارا جائے، انہیں قتل نہ کیا جائے، اور ساتھ ہی آپ کو چھپکلی کے بارے میں بتایا کہ اسے مارنا گناہ ہے یا ثواب، اس کی کیا تاریخ ہے جو ہمیں ملتی ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے، ایک واقعے سے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے گا، کیونکہ علم زیادہ پھیلانے سے بڑھتا ہے بلکہ اس کی کمی نہیں ہوتی، اور اچھی بات دوسروں تک پہنچانا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ جن جانوروں یا پرندوں کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں قتل نہیں کرنا چاہیے، اور کوئی یہ نہ جانتا ہو اور انہیں قتل کرتا ہو، اور آپ جب اس کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں تو اس کے علم میں اضافہ ہو اور وہ ایسا کرنے سے باز رہے، اس کا ثواب بھی آپ کو مل سکتا ہے۔ اور اس بات کو اپنے ذہن میں اچھی طرح بٹھا لیں کہ آپ نے ان 5 جانوروں کو یا 5 پرندوں کو کچھ نہیں کہنا، نہ ہی مارنا ہے اور نہ ہی قتل کرنا ہے، جن کے بارے میں اللہ کے رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے یہ ایک فرمان ملتا ہے کہ ہم نے نہ ہی ہدہد کو مارنا ہے، نہ ہی شہد کی مکھی کو، نہ ہی چونٹی کو، اور نہ ہی ہم نے مینڈے کو کچھ کہنا ہے، اور نہ ہی ایک وہ جو پرندے کے بارے میں کہا جاتا ہے سن، جس کا نام ہے، اس کو کچھ کہنا ہے۔
امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اینڈ میں آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے, ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں. دوستو, آپ اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں, وہ بھی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اس ویڈیو کو لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.